يا أبا عبد الله يا أبا عبد الله. فرشتے قبر آ کر کتاب دے دیں گے. بھائی میری طرف دیکھیے گا زیادہ ٹائم دے لوں گا انشاءاللہ. فرشتے قبر میں آ کر کتاب دے دیں گے. فرشتے قبر میں آ کر کتاب دے دیں گے. ارے کتاب والوں سے پوچھو حساب دے. کتاب والوں سے پوچھو حساب دے دیں گے. ایک اور مطلب نظر کرتا ہوں. اس نے مطلب وہ جلے کے کہنے لگا آفتاب دے دیں گے. میں ہنس کے کہنے لگا جی جناب دے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہنس کے کہنے لگا جی جناب دے دے. کیا بات ہے. ایک شعر اور سنا دیتا ہوں. نظر لگنا کسی کی ہمارے مہدی کو. نظر لگنا کسی کی ہمارے مہدی کو. یوں اپنے چہرے سے اکبر نقاب دے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا بات ہے. یوں اپنے چہرے سے اکبر نقاب دے دے. اکبر نقاب دے دے. دلے بھائی یہ شعر نہیں پڑھوں گا تو مزہ نہیں آئے گا کیونکہ مزاج ان کا یہی ہے جو شروع سے ہوتا ہے. نظر کر رہا ہوں خاص اللہ. اگر وہ اپنے بچوں کو مجلسوں میں آنے دیتے تو شاید وہ حسین ہی ہو جاتے. لیکن روکا کس وجہ سے. نظر کرتا ہوں. نظر کرتا ہوں. یہ کہہ کہ روکا ہے مجلس سے تم نے بچوں کو. مجلس سے تم نے بچوں کو. ارے وہاں نہ جانا وہ کھانا خراب دے. سبحان اللہ سبحان اللہ. وہاں نہ جانا کھانا خراب دے گے. اور سنو اے چھوٹے بڑوں پنجوں پہ علم علی کو رسالت معاب دے. حضور ایک بابا سے بلند سلوات پڑھا رہے ہیں زیادہ وقت نہیں لے رہا میں آپ کا جلدی جلدی.